अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सैफ हालत और आप देख रहे हैं इंडियाटिक माइंडसेट। दोस्तों, मस्जिद अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है मुसलमानों के लिए इबादत गाह। इस्लामी तर्ज़ तामीरात इन कदीम मसाजिद की तरफ बेहतरीन नुमाइंदगी करती है जो अब भी अपनी असल हालत में खड़े हैं। इन हैरत अंगेज़ फ़नी तामीराती अजायबों की खूबसूरती देखने के काबिल है। और आज इस लिस्ट में हम दुनिया की 10 खूबसूरत तरीन मसाजिद का जिक्र करेंगे। लेकिन अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सोलहवीं सदी में क्लौसरिफ मस्जिद सिर्फ 20 मिनट तक रूस की सबसे बड़ी मस्जिद रही, यहाँ तक कि काज़ान में आने वाले तूफ़ान एवान ने इसको तबाह कर दिया। अगरचे 1996 में इसे दोबारा तामीर किया गया, लेकिन अब ये ज़्यादातर म्यूज़ियम है। लेकिन बड़ी बड़ी तकरीबात के मौका पर हज़ारों मुसलमान आते हैं। अभी क्लौसरिफ मस्जिद रूस के मुसलमानों के लिए एक बहुत ही बड़ी मस्जिद है। मस्जिद कर्तबा तकरीबन 400 हिजरी में एक चर्च के तौर पर तामीर की गई। स्पेन के मुसलमानों ने इसे मस्जिद में बदलने की दरख्वास्त की, लेकिन उनकी दरख्वास्त कबूल ना हुई। लेकिन अल्लामा इकबाल वो पहले शख्स थे जिन्होंने कई सदियों बाद 1931 में इस मस्जिद में अजान देने और नमाज अदा करने का शर्फ हासिल किया। लेकिन इससे पहले 788 में इसको मस्जिद का दर्जा दिया गया। शुरू में जब इसको मस्जिद का दर्जा दिया गया तो एक छोटी मस्जिद थी, लेकिन 912 और 961 के दरमियान इसको दोबारा तामीर किया गया और इसको मज़ीद वसी किया गया। इसमें मजमूई तौर पर पिलर्स की तादाद 1400 से ज़्यादा है। इसमें 9 दरवाज़े मशरक़ की तरफ जबकि 9 दरवाज़े मगरब की तरफ हैं। शुमाल की तरफ 3 दरवाज़े हैं। इसके अलावा जनूब की तरफ सोने से बना हुआ एक बहुत बड़ा दरवाज़ा है जो कैसर खिलाफत में सबात नामी जगह पर बनाया गया था। मस्जिद उम्मिया शाम के कदीम शहर दमिश्क में वाक़या दुनियाए इस्लाम की कदीम तरीन मसाजिद में से एक है। मस्जिद उम्मिया सेंट जॉन के गिरजाघर से बनी। पहले मुसलमान और मसीही दोनों ही इसमें इबादत करते थे और बाद में यही गिरजाघर मस्जिद बन गया। 705 में इसमें पिलर्स का इजाफा किया गया, महराबों की 2 कतारें बनी और 3 रास्ते निकाले गए, चौबी छत डाली गई और गिरजाघर के आड़े बाजुओं पर दीवारें खड़ी की गईं। इसी ज़माना में वसी सहन के शुमाली हिस्से में बहुत बड़ा मीनार तामीर किया गया। वस्ती नुक्ता पर 2 जानिब नमाजियों के लिए 7-7 सफ़ें कायम की गईं और इस तरह इमारत में गैर मामूली वसअत और मकानियत नज़र आने लगी। मुसलमान डेनमार्क की 4% आबादी पर मुश्तमिल हैं और इनकी तादाद में इजाफा हो रहा है। 1967 में कोपनहेगन के नवा में वाक़या नुसरत जहाँ में डेनमार्क की पहली मस्जिद तामीर की गई। इस मस्जिद में इस्लाम में मौजूद अहमदिया अक़ीदे के लोग इस्तेमाल करते हैं। ये मस्जिद मुत्तहिदा अरब अमारात के पहले सदर शेख ज़ैद बिन सुल्तान के हुक्म पर तामीर की गई। ये मुत्तहिदा अरब अमारात की सबसे बड़ी मस्जिद है। इसके चारों कोनों पर खड़े मीनार 351 फुट ऊंचे हैं और इसके 84 मार्बल के गुंबद हैं। इस मस्जिद का सहन 1,80,000 मरबा फिट है, जिसमें संगे मरमर का काम नहायत खूबसूरत अंदाज में किया गया है। इस मस्जिद में 40,000 नमाजी नमाज अदा कर सकते हैं। इसके बड़े हाल में 7,000 जबकि छोटे हालों में हर हाल में 1500 ख़वातीन भी नमाज अदा कर सकती हैं। शेख ज़ैद बिन सुल्तान का जस्द हाकी भी इसी मस्जिद के अहाते में दफन है। दुनिया का सबसे बड़ा कालीन इसी मस्जिद में बिछाया गया है। सलमानिया मस्जिद तुर्की के शहर इस्तांबुल की एक अजीम जामे मस्जिद है। ये मस्जिद सुल्तान सलमान अव्वल के हुक्म पर मशहूर माहिर तामीरात सनान पाशा ने तामीर की। मस्जिद की तामीर का आगाज़ 1550 में और तकमील 1557 में हुई। मस्जिद सलमानिया की लंबाई और चौड़ाई तकरीबन 60 मीटर है। मस्जिद में 4 मीनार हैं। इसके अलावा सहन, लंगर खाना, दारुशिफा, 4 मदारस और दारुल हदीस और एक हमाम भी तामीर किया गया है। मस्जिद से मुल्हिका बागीचे में सुल्तान सलमान अव्वल और उनके ख़ानदान की कब्रें भी मौजूद हैं।
1660 میں آتش زدگی کے نتیجے میں مسجد کو شدید نقصان پہنچا، جس کے بعد سلطان محمد نے اس کی تعمیر کا کام شروع کرایا۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد مسجد میں دوبارہ آگ بھڑک اٹھی، جس کے بعد مسجد کی آخری تزئین و آرائش 1956 میں کی گئی۔ آج کل یہ استنبول کے مشہور ترین مقامات میں سے ایک ہے۔ فیصل مسجد پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں قائم ایک عظیم الشان مسجد ہے، جسے جنوبی ایشیا کی سب سے بڑی مسجد ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ یہ عظیم مسجد اپنے انوکھے طرز تعمیر کے باعث تمام مسلم دنیا میں معروف ہے۔ شاہ فیصل مسجد کی تعمیر کی تحریک سعودی فرمانروا شاہ فیصل بن عبدالعزیز نے 1966 میں اپنے دورہ اسلام آباد میں دی۔ 1969 میں ایک بین الاقوامی مقابلہ منعقد کرایا گیا، جس میں 17 ممالک کے 43 ماہر فن تعمیر نے اپنے نمونے پیش کیے، اور 4 روزہ بحث و مباحثہ کے بعد ترکی کے وحدت دالوکے کا پیش کردہ نمونہ منتخب کیا گیا۔ مسجد تقریباً 5000 مربع میٹر پر محیط ہے اور مسجد میں 3 لاکھ نمازیوں کی گنجائش ہے۔ یہ دنیا کی بڑی مساجد میں سے ایک ہے اور برصغیر کی سب سے بڑی مسجد ہے۔ اس کا اندرونی خطہ تقریباً 52,000 مربع فٹ پر محیط ہے۔ اس کے گنبد کی اونچائی 150 فٹ ہے، جبکہ چاروں میناروں کی اونچائی 286 فٹ ہے۔ نیلی مسجد استنبول۔ اس کا سرکاری نام سلطان احمد مسجد ہے، لیکن اندرونی دیواروں کو سجانے والی نیلی ٹائلوں کی وجہ سے یہ نیلی مسجد کے نام سے زیادہ مشہور ہے۔ تعمیر کے وقت یہ ترکی کی واحد مسجد تھی جس کے 6 مینار تھے۔ جب تعمیر مکمل ہونے پر سلطان کو اس بات کا علم ہوا تو اس نے سخت ناراضگی کا اظہار کیا، کیونکہ اس وقت صرف مسجد حرام کے میناروں کی تعداد 6 تھی، لیکن کیونکہ مسجد کی تعمیر مکمل ہو چکی تھی، اس لیے مسئلے کا حل یہ نکالا گیا کہ مسجد حرام میں ایک مینار کا اضافہ کر کے اس کے میناروں کی تعداد 7 کر دی گئی۔ مسجد کے طرز تعمیر کی ایک اور خاص بات یہ ہے کہ نماز جمعہ کے موقع پر جب امام خطبہ دینے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو مسجد کے ہر کونے اور ہر جگہ سے امام کو بآسانی دیکھا اور سنا جا سکتا ہے۔ نماز مغرب پر یہاں مقامی باشندوں اور سیاحوں کی بڑی تعداد بارگاہ الہی میں سربسجود ہوتی ہے۔ رات کے وقت رنگین برقی کمکمے اس عظیم مسجد کے جاو جلال میں مزید اضافہ کرتے ہیں۔ مسجد حرام کے بعد دنیا کی سب سے اہم مسجد مسجد نبوی کی تعمیر کا آغاز 18 ربیع الاول سن 1 ہجری کو ہوا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ ہجرت کے فوراً بعد اس مسجد کی تعمیر کا حکم دیا اور خود بھی اس کی تعمیر میں بھرپور شرکت کی۔ مسجد نبوی جس جگہ قائم کی گئی وہ دراصل 2 یتیموں کی زمین تھی۔ وہ اس زمین کو بلا معاوضہ دینے کے لیے تیار تھے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا معاوضہ زمین قبول نہیں کی۔ 10,000 دینار اس کی قیمت طے پائے گی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق کو اس کی ادائیگی کا حکم دیا۔ یہ مدینہ منورہ کی پہلی مسجد تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے مسجد نبوی کی تعمیر شروع کی۔ گنبد خضرا کو مسجد نبوی میں امتیازی خصوصیت حاصل ہے، جس کے نیچے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق کے روضہ مبارک ہیں۔ مسجد کے درمیان میں عمارت کا اہم ترین حصہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار واقع ہے، جہاں ہر وقت زائرین کی بڑی تعداد موجود رہتی ہے۔ سعودی عرب کے قیام کے بعد مسجد نبوی کی تعمیر میں کئی مرتبہ توسیع کی گئی، لیکن شاہ فہد بن عبدالعزیز کے دور میں مسجد کی توسیع کا عظیم ترین منصوبہ تشکیل دیا گیا، جس کے تحت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے تمام شہر مدینہ کو مسجد کا حصہ بنا دیا گیا۔ اس عظیم توسیعی منصوبے کے نتیجے میں مسجد تعمیرات کا عظیم شاہکار بن گئی۔ مسجد حرام جزیرہ نما عرب کے شہر مکہ مکرمہ میں واقع ہے، جو سطح سمندر سے 330 میٹر کی بلندی پر واقع ہے۔ مسجد حرام کی تعمیری تاریخ عہد حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے تعلق رکھتی ہے۔ مسجد حرام کے درمیان میں بیت اللہ واقع ہے، جس کی طرف رخ کر کے دنیا بھر کے مسلمان دن میں 5 مرتبہ نماز ادا کرتے ہیں۔ یہ زمین پر قائم ہونے والی پہلی مسجد ہے۔ دنیا بھر کے مسلمان دن میں 5 مرتبہ مسجد حرام میں قائم خانہ کعبہ کی جانب رخ کر کے نماز ادا کرتے ہیں، جبکہ یہ دنیا کا واحد مقام ہے جس کا حج کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔